Hello friends, welcome to PK Technical World. Friends, today in this video I will explain language acquisition and language learning. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लैंग्वेज एक्विजिशन और लैंग्वेज लर्निंग को आसान अल्फाज में एक्सप्लेन करेंगे ताकि आप लोगों को इन दो टर्म्स को समझने में आसानी हो। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले आते हैं लैंग्वेज एक्विजिशन की तरफ। द टर्म लैंग्वेज एक्विजिशन इज रेफर्स टू द ग्रेजुअल, नेचुरल एंड इनफॉर्मल डेवलपमेंट ऑफ अ लैंग्वेज। कहते हैं कि ये टर्म लैंग्वेज एक्विजिशन एक ग्रेजुअल, नेचुरल और इनफॉर्मल प्रोसेस है एक लैंग्वेज डेवलपमेंट का। यहाँ पर इस डेफिनेशन में 3 मेन वर्ड्स यूज़ किए गए हैं, ग्रेजुअल, नेचुरल एंड इनफॉर्मल। तो अगर हम ग्रेजुअल की बात करें तो इससे मुराद ये है कि ये एक लंबा प्रोसेस है। कोई भी एक दिन में, एक महीने में या एक साल में एक लैंग्वेज एक्वायर नहीं कर सकता, बल्कि कई साल लगते हैं एक लैंग्वेज को एक्वायर करने में। जैसा कि एक बच्चा जब पैदा होता है तो उसकी जो लैंग्वेज एक्विजिशन की प्रोसेस होती हैं वो शुरू हो जाती हैं। ये प्रोसेस तकरीबन 5 से 6 साल लेता है। तो उम्मीद है ग्रेजुअल की आप लोगों को समझ आ गई होगी। अब आते हैं नेचुरल की तरफ। नेचुरल का मतलब ये है कि एक बच्चा लैंग्वेज एक्विजिशन के लिए किसी स्कूल नहीं जाता, किसी टीचर को हायर नहीं करता, बल्कि ये प्रोसेस एक नेचुरल प्रोसेस है। जब बच्चा पैदा हो जाता है तो वो वालिदैन से सीखता है, भाइयों से सीखता है, जो घर के मेंबर्स हैं फैमिली के, उनसे सीखता है। लैंग्वेज एक्विजिशन के लिए किसी आर्टिफिशियल इदारे की ज़रूरत नहीं है, किसी स्कूल, किसी कॉलेज की ज़रूरत नहीं है। अब आते हैं इनफॉर्मल डेवलपमेंट की तरफ। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये एक नेचुरल प्रोसेस है, इसमें किसी स्कूल या कॉलेज की ज़रूरत नहीं है कि उसमें इस बच्चे को डाला जाए और वो जो मदर टंग है वो सीखे, बल्कि लैंग्वेज एक्विजिशन जो है ये एक इनफॉर्मल सेटअप या इनफॉर्मल एनवायरनमेंट में हो जाता है। जैसा कि आप लोग देखें कि हमारे घरों में जब बच्चा पैदा हो जाता है तो उसके लिए तो हम कोई फॉर्मल एनवायरनमेंट क्रिएट नहीं करते ना, कोई सीखने सिखाने का अमल तो नहीं होता, लेकिन वो बच्चा होता है, नेचुरली वो खुद सीखता है, एक इनफॉर्मल एनवायरनमेंट से वो सीखता है। पहले तो वो अपनी माँ से सीखता है, अपने भाइयों से सीखता है, लेकिन जब वो चलने फिरने के काबिल हो जाता है तो वो गली में चला जाता है, वहाँ पर छोटे बच्चों से मिलता है, कज़न्स जो उसके छोटे होते हैं उनसे मिलता है, उनसे सीखता है। तो इसी तरह से ये जो लैंग्वेज एक्विजिशन की प्रोसेस है ये इनफॉर्मल एनवायरनमेंट में हो जाता है। दोस्तों यहाँ पर आप लोग एक बात याद रखें कि लैंग्वेज एक्विजिशन ये नहीं है कि एक इंसान अपनी जो मदर टंग है, मादरी ज़ुबान है, वो सीखें। ये सिर्फ़ और सिर्फ एक ही लैंग्वेज तक स्ट्रक्ट नहीं है, बल्कि एक बच्चा एक की बजाय 2 ज़ुबानें भी सीख सकता है इस स्टेज में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि बाज़ इलाके ऐसे होते हैं जहाँ पर 2 ज़ुबानें बोली जाती हैं, या ऐसा भी होता है कि एक फैमिली जो है वो एक जगह से शिफ्ट होकर दूसरी जगह चली जाती हैं, तो उन लोगों की जो लैंग्वेज होती है वो डिफरेंट होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं पश्तून फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ। अगर हमारी फैमिली पंजाब चली जाए तो उनका जो लैंग्वेज है वो पंजाबी है। अगर वहाँ पर हमारी फैमिली में कोई बच्चा पैदा हुआ तो जब वो छोटा होता है, इट मीन्स दैट कि वो चलने और फिरने के काबिल नहीं होता, तो वो कौन सा लैंग्वेज सीखेगा? तो हमारा मादरी जो लैंग्वेज है पश्तो, घर पर वो सीखेगा और मोहल्ले में जाकर बाहर वो पंजाबी सीखेगा। तो इसी तरह से इस स्टेज में तकरीबन 5 से 6 सालों तक ये जो बच्चा है ये 1 से 2 ज़ुबानें एक्वायर कर सकता है। आगे देखते हैं। Acquisition normally take place without a teacher and without much attention to the detail of what is being acquired. वही बात यहाँ पर रिपीट की गई है कि लैंग्वेज एक्विजिशन के लिए किसी टीचर, किसी इंस्टीट्यूशन की ज़रूरत नहीं होती, और ना ही एक बच्चे को ज़्यादा अटेंशन देनी पड़ती है एक लैंग्वेज को सीखने के लिए। मतलब वो खुद ब खुद सीख जाता है, ठीक है ना, किसी को पता ही नहीं चलता, उसका बच्चा जो है वो बोलने लग जाता है। आगे देखते हैं। वी कैन से दैट लैंग्वेज एक्विजिशन इज द प्रोडक्ट ऑफ रियल इंटरेक्शन।
کہتے ہیں کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو لینگویج ایکویزیشن ہے یہ ایک پروڈکٹ ہے کس چیز کا؟ ریئل انٹریکشن کا. اٹ مینز دیٹ کہ جب وہ بچہ اپنی فیملی ممبرس کے ساتھ انٹریکٹ کرتا ہے ریئل انوائرمنٹ میں یا باہر جو اس کے فرینڈز ہیں گلی محلے میں ان سے جب وہ انٹریکشن کرتا ہے تو وہ لینگویج ایکوائر کرتا ہے. اور یہ جو لینگویج ایکویزیشن ہے یہ پروڈکٹ ہے کس چیز کا؟ ریئل انٹریکشن کا. Between people in environment of the target language and culture, where the learner is an active player, develop his communicative ability. تو وہی بات یہاں پر ریپیٹ کی گئی ہے کہ وہ لوگوں سے انٹریکٹ کرتا ہے جس انوائرمنٹ میں جس کلچر کے لوگوں سے وہ انٹریکٹ کرتا ہے لائف کے ارلی سٹیجز میں تو وہ وہاں پر اپنی جو کمیونیکیٹو ایبلٹیز ہے وہ ڈیولپ کرتا ہے وہی لینگویج ایکوائر کرتا ہے. امید ہے دوستوں آپ لوگوں کو لینگویج ایکویزیشن کی سمجھ آ گئی ہوگی. اب آتے ہیں لینگویج لرننگ کی طرف. دوستوں آگے جانے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں. اب آتے ہیں لینگویج لرننگ کی طرف. دوستوں لینگویج لرننگ کا جو پروسیس ہے وہ لینگویج ایکویزیشن سے تھوڑا ڈیفرنٹ ہے. کہتے ہیں لینگویج لرننگ از اے مور کانشیس پروسیس آف ایکومولیٹنگ knowledge through analysis of features of a language such as vocabulary and grammar, typically in an institutional setting with teacher. For example, learning second language, mathematics, etc. is learned not acquired. دوستو جیسا کہ لینگویج ایکویزیشن میں ہم نے کہا تھا کہ ایک بچے کو زیادہ تکلیف نہیں کرنی پڑتی، اس کو ہارڈ ورک نہیں کرنا پڑتا، بلکہ وہ معاشرے اور فیملی سے خود بہت سیکھ جاتا ہے، اس کو کسی انسٹیٹیوشن یا ٹیچر کی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن لینگویج لرننگ میں کہتے ہیں کہ یہ ایک مور کانشیس پروسیس ہے. مطلب سیکنڈ لینگویج لرننگ کے لیے ایک بندے کو مکمل طور پر کانشیس ہونا پڑتا ہے، دوسرے لینگویج کے متعلق نالج کو اکٹھا کرنا پڑتا ہے، اس کی انالیسس کرنی پڑتی ہے، اس کی ووکیبلری سیکھنی پڑتی ہے، اس کے گرامر کو سیکھنا پڑتا ہے. اسی لینگویج کو سیکھنے کے لیے اس کو اسکول جانا پڑتا ہے، کالج جانا پڑتا ہے، اکیڈمیز جوائن کرنی پڑتی ہیں. یہاں پر 2 ایگزامپل مینشن کیے گئے ہیں. لرننگ سیکنڈ لینگویج میتھمیٹکس ایکسیٹرا از لرن ناٹ ایکوائرڈ. کہتے ہیں کہ سیکنڈ لینگویج کو سیکھنا کانشیس پروسیس ہے، اس کو سیکھنے کے لیے انسان کو ہارڈ ورک کرنی پڑتی ہے. اسی طرح سے میتھمیٹکس جو ہے یہ ایکوائر نہیں کیا جاتا بلکہ اس کو سیکھنا پڑتا ہے، پراپر انسٹیٹیوشن میں پراپر ایک ٹیچر کو ہائر کرنا پڑتا ہے. اور اس کے علاوہ بھی ایگزامپل ہو سکتے ہیں. آپ کیمسٹری کو دیکھیں، کیمسٹری بھی کسی کو مطلب نیچرلی ایکوائر نہیں ہوتی بلکہ سیکھنی پڑتی ہے. فزکس جتنے بھی سبجیکٹس ہیں. تو امید ہے دوستوں آپ لوگوں کو لینگویج لرننگ اور لینگویج ایکویزیشن کی سمجھ آ گئی ہوگی. دوستوں یہاں پر لینگویج ایکویزیشن اور لینگویج لرننگ میں جو فرق ہے اس کو لکھا ہے، آپ لوگ دیکھیں. انشاءاللہ آپ لوگوں کو اگر کوئی پرابلم ہے تو آپ لوگوں کو یہاں سے سمجھ آ جائے گا. تو فرسٹ پوائنٹ ہے ایکویزیشن از نیچرل پروسیس وائل لرننگ از آرٹیفیشل اینڈ کانشیس پروسیس. سیکنڈ پوائنٹ ہے ایکویزیشن از انفارمل پروسیس while learning is a formal process. Third point ہے for acquisition no institution or teacher is required, while for learning language proper learning institution and teacher is required. Fourth point ہے acquisition focus on daily communication while learning focus on form like grammar of language. اس کا مطلب یہ ہے کہ لینگویج ایکویزیشن کے لیے کسی لینگویج کی گرامر کو سیکھنا نہیں پڑتا، کسی لینگویج کی فارم اٹ مینز دیٹ کہ اس کا اسٹرکچر دیکھنا نہیں پڑتا، وہ سیکھنا نہیں پڑتا. لیکن لینگویج لرننگ جو ہے وہ فارم پر فوکس کرتا ہے. پہلے آپ نے اس کی ووکیبلری سیکھنی پڑتی ہے، پھر اس کا جو مطلب چھوٹے چھوٹے ورب، ایڈورب، ناؤن، پروناؤن، ایڈجیکٹیو، ٹھیک ہے نا، سبجیکٹ، آبجیکٹ، یہ چیزیں سیکھنی پڑتی ہیں. نیکسٹ پوائنٹ کی طرف آتے ہیں. For language acquisition, no reading and writing practice is required. سمجھ گئے نا؟ یہاں پر کہتے ہیں کہ لینگویج ایکویزیشن کے وقت کسی کو کسی بک ریڈنگ کی ضرورت نہیں پڑتی، نیوز پیپر کی ضرورت نہیں پڑتی، کسی گرامر کی بک کی ضرورت نہیں پڑتی، ووکیبلری بک کی ضرورت نہیں پڑتی، بلکہ یہ خود بخود ہو جاتا ہے کمیونیکیشن کے دوران.
اور دوسری طرف کہتے ہیں کہ فار لرننگ اے لینگویج ریڈنگ اینڈ رائٹنگ پریکٹس از اسٹرانگلی ریکوائرڈ. دوسری طرف کہتے ہیں کہ سیکنڈ لینگویج لرننگ کے لیے آپ کو پریکٹس کرنی پڑتی ہیں، آپ کو بکس پڑھنے پڑتے ہیں، نیوز پیپر پڑھنے پڑتے ہیں، ریڈنگ اور رائٹنگ کرنی پڑتی ہیں. تو دوستوں یہ تھی آج کی ویڈیو. امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. دوستوں اگر آپ لوگوں کو اس ٹاپک کی سمجھ آئی ہے تو برائے مہربانی آپ لوگ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں. تھینک یو ویری مچ.